इबादत असल में है ही इन्हीं 3 चीजों का नाम। इन 3 चीजों का आप रिपीट करें जरा। आमाल, अफाल और अकवाल, इन 3 चीजों का नाम ही इबादत है। अब इबादत में मजीद हम देखते हैं कि सिर्फ इबादत को हमने नमाज रोजे के साथ रखा है, मईशत में भी इबादत है। मईशत में इबादत कैसे है? पैसा कमाना और खर्च करना, ये भी इबादत के दायरे में आता है। आपने हलाल तरीके से कमाया या नहीं कमाया? हलाल से कमाएंगे तो ये इबादत बन जाएगा। आपने अगर उसे हलाल के बजाय हराम से कमाया तो ये क्या बन जाएगा? इबादत नहीं बनेगा। आप जॉब करती हैं, ड्यूटी है आपकी, आप ड्यूटी देने जाते हैं, जैसे गवर्नमेंट स्कूलों में या गवर्नमेंट जॉबों में आप देखते हैं कि लापरवाही की ड्यूटी दी जाती है, या फिर अपनी जगह किसी और को हायर करके उसको थोड़ी पे दे के बाकी पे अपने पास रख लेते हैं। कई टीचर्स मुझे खुद बताती हैं कि हमने अप्लाई किया, हम सारा कुछ करते हैं, अपनी जगह हमने 5,000 पे एक टीचर रखी हुई है, जितना आता है उसमें से 5 उसको देते हैं, हम घर बैठ के खाते हैं। अब ये क्या है? इसमें इबादत नहीं है ना। अल्लाह ताला कह रहे हैं मईशत में भी इबादत नजर आनी चाहिए। कमाना है तो उसमें भी तुम्हारी इबादत नजर आनी चाहिए। कैसे? कि तुम कमाई कर रहे हो, इधर अजान आ गई, अल्लाहु अकबर, अब क्या करना है? अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया? अब क्या करना है? यहाँ पे हमने छोड़ देना है ना, सारे कामों को छोड़ देना है। घर में औरतें हैं तो अपने घर के कामों को छोड़ दें, माहिर जेंट्स हैं तो अपने कामों को छोड़ दें। यहाँ तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या आता था कि जब आजान होती थी, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं कि वो हमारे साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंसी मजाक गुफ्तगू सब कुछ कर रहे होते थे। आजान होती थी तो ऐसे बन जाते थे जैसे हमें पहचानते ही नहीं है, कोई गुफ्तगू नहीं, कोई बात नहीं, सब कुछ क्या खत्म। अब क्या है? अल्लाह का हुक्म। तो मईशत में भी हमें ये चीज अल्लाह ताला हुक्म दे रहा है कि तुमने कमाना तो है, लेकिन कमाने में भी इबादत का ताल्लुक साथ रखना है। आज देखें हमारे पाकिस्तान के ऊपर कई आजमाइशें आती है। वजह क्या? इस्लामी मुल्क है, फिर आजमाइशें क्यों आती? वजह यही है कि हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ही नहीं चल रहे। अजानें होती हैं मसाजिद में, लोग, मसाजिद भी बाजार की मसाजिद है, बाजार में सारे जेंट्स बैठे हुए हैं, मस्जिद में 1 या 2 सफ़े नजर आती हैं बामुश्किल। तो ये क्या है? मईशत में भी अल्लाह ताला कहता है पैसा कमाना भी और पैसा खर्च करना भी, ये दोनों भी इबादत में आते हैं। अल्लाह ताला ने कल पूछा कहाँ से कमाया था और कहाँ पे खर्च किया था। तो ये दोनों बातें, इसका भी सवाल हमारे पास हशर के मैदान में होगा कि कैसे कमाया और कहाँ पे खर्च किया। तो ये इबादत के अगर जुमरे में ना आती तो अल्लाह ताला इसके बारे में हमसे पूछता ही नहीं। इसी तरह मईशत के साथ साथ दोस्ती और दुश्मनी में भी इबादत का बहुत गहरा ताल्लुक है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है इन्न शैतान लकुम अदुव्वुम मुबीन, कि बेशक शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। अब उससे अगर दुश्मनी रखेंगे तो फिर हमारे लिए क्या हो जाएगी? इबादत। उसको दुश्मन के बजाय दोस्त समझेंगे तो फिर इसमें क्या आ जाएगा? इबादत नहीं आएगी, क्योंकि अल्लाह ने हमें हुक्म दिया कि वो तुम्हारा दुश्मन है। दुश्मन को दुश्मन की बजाय दोस्त बना लिया जाए तो वो इबादत नहीं होगी। दुश्मन को दुश्मन कैसे समझना है? आप देखिए कि आप अपने घर में 2 औरतों की जब लड़ाई हो जाए, रिश्तेदारों ही है, आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है, एक का मुंह इधर है और दूसरे का मुंह उधर है, यहाँ तक कि इवेंट में अगर दोनों को बुला लिया जाए तो फितना खड़ा हो जाता है। आपने उसको बुलाया था तो मुझे क्यों नहीं बताया? मैंने तो आना ही नहीं था। आपने उसको बुलाया था तो मुझे ना बुलाती, मुझे बुलाया तो उसको ना बुलाती। यानी हालांकि रिश्तेदारी भी है, मुसलमान भी हैं, सब कुछ होने के बावजूद सिर्फ क्या है कि आपस में दुश्मनी इस वक्त आई हुई है, जिसकी वजह से हम एक दूसरे का फेस भी देखना गवारा नहीं कर रहे, जबकि शैतान को हमने दुश्मन जाना ही नहीं है। जब तक उसे दुश्मन नहीं जानेंगे उससे कैसे बचेंगे? उससे दूर कैसे होंगे? वो जिस महफिल में होगा उस महफिल में हम कैसे जा सकते हैं? आप बताएं कि शैतान की महफिलें कौन सी हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है जमीन में सबसे बेहतरीन जगह जो है मेरे लिए वो मसाजिद है, और सबसे गंदी जो जगह है जो कि शैतान की जगह है वो बाजार है। अब इसके अलावा भी आप देखिए शैतान कहाँ कहाँ पाया जाता है। जिन इवेंट्स में शैतान हो उन इवेंट्स में हम कैसे जा सकते हैं? जैसे मैं कहती हूँ ना कि ये इसको बुलाया, मुझे क्यों बुलाया? भाई आपके इस इवेंट में शैतान है तो इस इवेंट में हम नहीं आ सकते। क्यों? क्योंकि वो तो हमारा दुश्मन है और हम दुश्मन की शक्ल ही देखना नहीं चाहते। ये हमारे अंदर इबादत का ये भी एक ताल्लुक है कि हम दुश्मन को दुश्मन समझें, दोस्त को दोस्त समझें। अब अगर आपकी कोई इस्लाह कर रहा है, आपको कोई दीन के रास्ते पर लेकर आ रहा है, आपने उसको दोस्ती करने के बजाय क्या करना है? क्या करती है माशरे में? क्या होता है? किनारा कश।
نہیں بھائی اس سے دور ہو، یہ تو ہر وقت بی بی ملوانی بن کے نا نصیحتیں کرتی رہتی ہے، اس کے ساتھ نہ بیٹھنا، دوسروں کو بھی کہتے ہیں اس کے ساتھ نہ بیٹھنا، یہ تمہیں ایسی ایسی باتیں کرے گی، تمہارا دماغ بھی گھما دے گی۔ یعنی ہم دین کی باتوں کو دوستی کی صورت میں بھی پسند نہیں کرتے۔ اللہ ایک طرف ہمارا دوست ہے اور دوسری طرف شیطان ہمارا دشمن ہے، ہم نے تو اس کو بھی ابھی تک سلیکٹ نہیں کیا کہ ہمیں اللہ کی دوستی پیاری ہے یا شیطان کی دشمنی پیاری ہے، یا ہم نے شیطان کو دوست بنانا ہے یا اللہ کو بنانا ہے۔ تو اس میں بھی عبادت کا بہت ہی زیادہ گہرا تعلق ہے کہ آپ کی دوستی انہی سے ہونی چاہیے جن سے اللہ پسند کرتا ہے، اور آپ کی دشمنی بھی انہی سے ہونی چاہیے جن سے اللہ ناپسند کرتا ہے۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ جو شخص آپس میں ایک دوسرے سے اللہ کی محبت کے لیے ملتا ہے، کل عرش کے سائے میں اس کو اللہ جگہ عطا کر دے گا۔ آپس میں کوئی رشتہ داری نہیں ہے، لیکن ایک دوسرے سے آپس میں کس لیے ملتے ہیں؟ اللہ کی محبت کے لیے، اللہ کے دین کے لیے ایک دوسرے سے تعلق قائم کیا، اور اسی طرح اللہ کی وجہ سے وہ اس سے دشمنی رکھتے ہیں، تو اس کے بارے میں بہت اچھی بات ہے کہ جو اللہ کا دشمن ہے وہ تمہارا دشمن ہے، اور جو اللہ کا دوست ہے وہ تمہارا دوست ہے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا، جب مشرکین مکہ نے کہا اگر تو تمہارے اوپر جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر آتے ہیں تو ہم پھر تمہاری وحی کے اوپر ایمان نہیں لائیں گے، کیوں؟ کیونکہ وہ ہمارا دشمن ہے۔ جبرائیل کے بارے میں کیا کہا؟ وہ ہمارا دشمن ہے۔ اللہ نے آیتیں پوری اتار دی کہ جو کوئی جبرائیل کا، میکائیل کا، فرشتوں کا دشمن ہے، اللہ بھی اس کا دشمن ہے، اللہ بھی اس سے کوئی دوستی نہیں رکھنا چاہتا۔ تو دوستی بھی اللہ کے لیے ہونی چاہیے اور دشمنی بھی اللہ کے لیے ہی ہونی چاہیے۔ تو اس میں بھی عبادت کا بہت ہی زیادہ گہرا تعلق ہے۔ اسی طرح سیاست، یہ بھی ایک چیز ہے، یعنی انبیاء نے سیاست کی تھی، جو بھی آئے تھے، حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ بنے تھے تو انہوں نے بھی سیاست کی تھی۔ تو سیاست میں بھی عبادت نظر آنی چاہیے کہ آپ کو صدر کا عہدہ ملا، وزیر اعظم کا عہدہ ملا، تو آپ کے اوپر ڈیوٹی کیا ہے کہ آپ ایک اسلامی ملک کے صدر بنے ہیں، آپ اسلام کے قانون کو نافذ کریں۔ اب ہم یہ کہیں کہ ہمارا اس سے کیا تعلق ہے؟ میں ایک عورت ہونے کے ناطے اپنے گھر کی وزیر اعظم ہوں کہ نہیں ہوں؟ صدر کون ہے میرے گھر کا؟ شوہر۔ شوہر صدر ہے، میں وزیر اعظم ہوں۔ زیادہ بھاگ دوڑ ملک کی کس کے ہاتھ میں ہوتی ہے؟ صدر کے یا وزیر اعظم کے؟ وزیر اعظم کے۔ حکم چلانا ہے، اور وہ بھی صرف سن لیتا ہے اور اسے مشورہ دیا جاتا ہے بھی ایسے کر لیں، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے کر لیں۔ وہ نہ ہائی لائٹ ہوتا ہے، نہ اوپن ہوتا ہے زیادہ، نہ اس کو ہائی لائٹ۔ وزیر اعظم آپ دیکھیں نواز شریف اور شہباز شریف ہی آگے آتے ہیں ہمیشہ، صدر کو آپ دیکھیں کبھی کبھار آ جاتا ہے کہیں نہ کہیں شکل دکھانے کے لیے۔ تو وزیر اعظم کا کردار بہت زیادہ ہوتا ہے۔ آپ کے گھر میں صدر کی ویلیو ہے ضرور، لیکن اس سے زیادہ آپ کی ویلیو ہے، کیونکہ زیادہ آپ رہ رہے ہیں اور آپ اپنے گھر کی ملکہ بھی ہیں، اپنے گھر کی وزیر اعظم ہیں، تو آپ کے پاس سیاست ہے۔ آپ نے کیسے کرنی ہے اپنے گھر کی سیاست؟ اسلامی قانون کے مطابق۔ آپ کے انڈر میں کتنے بچے ہیں؟ ان کے اوپر آپ نے سیاست کرنی، انہیں دین سکھانا ہے۔ اب دیکھیں چھوٹی سی بات میں بتاتی ہوں، کچھ دن پہلے ایک بچے کو دیکھا، وہ الٹا سویا ہوا تھا، بس یہ اس کے بہن کی بھی عادت ہے، اس کے بھائی کی بھی عادت ہے، یہ ویسے الٹے سوتے ہیں۔ ماں بتا رہی تھی مجھے، میں نے کہا آپ نے کبھی نہیں کہا کہ الٹا نہیں سونا چاہیے، الٹا سونا تو جہنمیت کی نشانی ہے، الٹا سونا تو شیطان کی نشانی، شیطان کو کہا گیا شیطان الٹا سوتا ہے، تو آپ نے کبھی نہیں بتایا؟ کہتے بس اب ان کی عادت بن گئی، اب کیا بتانا۔ یہ سیاست ہے آپ کے پاس کہ آپ نے اپنے گھر کے اندر اسلامی قانون کو نافذ کرنا ہے، آپ نے انہیں بتانا ہے کہ یہ کیسے سو رہے ہو، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے سوتے تھے؟ دائیں ہاتھ کو رخسار کے نیچے رکھتے تھے، اللہم بسمک اموت واحیا پڑھتے تھے۔ یہ آپ نے اپنے بچوں کو بچپن سے ہی بتانا ہے، اور جب وہ الٹے ہوں تو انہیں بتانا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پسند نہیں کرتے تھے، الٹے ہاتھ سے کھا رہا ہے اس کو بتانا ہے اللہ کے نبی پسند نہیں کرتے تھے۔ یہ سارے اب دین بھی ہے اور اس میں سیاست بھی ہے۔ اب عبادت آ گئی کہ نہیں آ گئی سیاست میں؟ آپ کا گھر آپ کا چل رہا ہے، نظام آپ کا چل رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے صرف نماز روزے کے بارے میں نہیں پوچھنا، ہر چیز کے بارے میں پوچھنا ہے کہ تمہیں ایک گھر کی ملکہ بنایا تھا، وزیر اعظم بنایا تھا، تمہارے پاس تمہاری اولاد تھی، 5 بچے تھے، اس کے بارے میں بتاؤ تم نے ان کی تربیت کیسے کی۔ تو یہ بھی عبادت ہے کہ اپنے بچوں کی ہم تربیت اس انداز میں کریں۔ تو ہمارے عادات، ہمارے اطوار، یہ سب میں عبادات کا نظر آنا ایاک نعبد ہے کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ نعبد اگر آ جاتا ہم عبادت کرتے ہیں تیری۔ ایاک کا صیغہ لگانے کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم سارے معاملات میں ہی صرف تیری عبادت کرتے ہیں۔ آپ بتائیں ہم بالغ آرائی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟
हम नमाज में तो कह रहे हैं ना इय्याका नाबुदु, हम सूरत फातिहा भी पढ़ रहे हैं। अब आपने देखा कि इय्याका नाबुदु में तो बहुत अच्छी सारी चीजें आ रही हैं। अब मैं उसमें तो मुबालगा आराई कर रही हूँ कि हम कह रहे हैं हम सिर्फ तेरी, हम जब देख रहे हैं कि हम तुमने अपने नफ्स को भी नहीं कुचला अभी तक, हमने तो अपनी सियासत, अपनी इंफरादियत, अपने इज्तिमाई अमूर, अपनी मईशत, किसी चीज में भी हमने इबादत को हाईलाइट किया ही नहीं है। तो हम कैसे कह सकते कि हम हर मामले में सिर्फ तेरी ही इबादत कर रहे हैं, तेरे हुक्म के मुताबिक चल रहे हैं। इवन के बाज लोगों को ये भी नहीं पता कि जुमा की अजान से पहले मस्जिद में जाना होता है, भागम भाग जाते हैं। कब जाते हैं? जब रकातें खड़ी हो रही होती हैं। जुमा तो सुनते ही नहीं, खुतबा सुनते ही नहीं है। जबकि क्या होता है कि जो फरिश्ता जुमा के लिए नाम लिख रहा होता है वो कब तक लिखता है? जब इमाम मिंबर पे बैठता है खुतबे के लिए, फरिश्ता रजिस्टर लपेट कर अंदर चला जाता है। अब जो भी जुमा के लिए आएगा उसका जुमा में नाम नहीं लिखा जाएगा, और जो नमाज पढ़ेगा 2 रकात उसका अजर तो उसे मिलेगा, लेकिन जुमे का सवाब उसे नहीं मिलेगा। तो ये किसने बताना है? ये इबादत का हम नहीं बताना ना। हाँ जी, हम ये भी नहीं कह सकते क्योंकि पढ़े तो उसने जुमा के साथ ही है। हम ये कहेंगे कि उसका उस 2 रकातें पढ़ने पर उसको अजर मिल गया, लेकिन जुमा की जो शराइत हैं वो उसने पूरी अदा नहीं की, क्योंकि उसका नाम अल्लाह के पास जुमा की लिस्ट में गया ही नहीं है। जो जेंट्स अगर लेट जाते हैं, अब ये किसने बताना? ये हम नहीं बताना ना, उन्हें इबादत के तरीके हमने बताने हैं कि इबादत, हम कहते हैं जो बेटा जुम्मा है, जुम्मा पढ़ना है, उसे बचपन से बताएं कि जुम्मा पढ़ना कब है, किस वक्त जाना है, कितने जुम्मे हो गए, आपका नाम पहले रजिस्टर, फिर उन्हें उसकी अहमियत बतानी है। जब हम उन्हें अहमियत बताएंगे कि सबसे पहले जाओगे ऊंट की कुर्बानी का सवाब मिलेगा, दूसरे नंबर पे जाओगे गाय की कुर्बानी का सवाब मिलेगा, फिर बकरे की, फिर मुर्गी की, फिर अंडे की, फिर इसी से कम कम होती जाएगी, यहाँ तक कि अगर तुम गए ही नहीं उस लिमिट में कि जब तक जुम्मे के नाम लिखे जा रहे थे, फिर तुम्हारा नाम ही नहीं गया, फिर तुम्हारा जुम्मा पढ़ने का लिस्टों में जब नाम नहीं गया, तो फिर आप अल्लाह को क्या जवाब देंगे? तो ये छोटी छोटी बातें सारी क्या आ जाती हैं? हमारी इनफरादियत में आ जाती हैं कि हम उन्हें गाइड करें, बताएं, और घर में भी हम अपनी नमाजों, अपनी इबादत का इत्माम करें कि हमने अव्वल वक्त में अपनी इबादत को तरजीह देनी है और इसको रूटीन बनानी है। तो हमें देखकर इंशाल्लाह बच्चों के अंदर भी ये रूटीनें आ जाएंगी। तो इबादत का मफहूम, इबादत, आदात और इतवार, रहन सहन, इन सब चीज़ों का नाम इबादत है। आदात का नाम भी, अतवार का नाम भी, रहन सहन का नाम भी इबादत है। रहन सहन में आपका उठना, बैठना, जागना, कैसे उठे, कैसे सोए, कैसे बैठे। मैंने अभी आपको बताया, अगर आप सोते हैं दाएं करवट पर और दाएं हाथ रुखसार के नीचे रखकर, तो ये क्या है? ये भी इबादत है। अगर आप बाएं साइड पे सो जाते हैं और आप हाथ भी नहीं रखते, आप अपनी मर्जी से सो रहे हैं, तो ये इबादत नहीं, सोने में इबादत नहीं। तो रहन सहन में भी इबादत का बहुत ज्यादा ताल्लुक है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक के हवाले से जब बात हुई थी, तो अल्लाह ताला ने कुरान में क्या फरमाया कि उनका खुल्क कितना है? अजीम। अल्लाह ताला ने कुरान में आयत नाजिल करते हुए फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक अजीम है, बहुत बड़ा है। अब वो इखलाक इतना अजीम क्यों है? क्योंकि उनके आदात, अतवार, रहन सहन, मईशत, कल्चर, हर चीज में इबादत नजर आती थी और अल्लाह का हुक्म नजर आता था। इसीलिए उनके इखलाक को क्या कहा कि इनका खुल्क जो है बहुत ही अजीम है। तो ये हमें भी, यानी कि इसकी वजह यही थी कि हर चीज में इबादत का तरीका नजर आता था। हम इसी के साथ इय्याका नाबुदु के साथ ही इय्याका नस्तईन कहते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है? अब हम सिर्फ तुझ से ही, यानी जैसे हम सिर्फ तेरी ही कह रहे हैं ना, अब हम कह रहे हैं सिर्फ तुझ से ही मदद मांगते हैं। मुश्किल कुशा तू है, हाजत रवा तू है, परेशानियों को टालने वाला तू है, हर मामले में यानी हम तुझ से ही मदद मांगते हैं। अब मदद तो मांग ली है, मदद मांगने के बाद अगला आपका अमल क्या है कि आपने इधर मदद मांगी, इधर जवाब मिल जाना चाहिए कि आपने जल्दबाजी नहीं करनी। मदद मांगने के बाद क्या करना है? सब्र करना है। जल्दबाज कौन है? शैतान है। जल्दबाजी नहीं दिखानी, मदद हासिल करने के लिए सब्र का मुजाहरा भी किया जाएगा। सब्र के मुजाहरे के बाद ही आपको अल्लाह की मदद के नज़ारे भी इंशाल्लाह जरूर मिलेंगे। तो ये दोनों चीज़ों का ताल्लुक एक तुझ से ही, तो अल्लाह के अलावा किसी और से कभी भी मदद नहीं मांगनी। इवन कि मैंने पिछली बार आपको बताया है कि आप आपके घर में लड़की है, एक शादी हो जाती है, कुछ मसाइल बनते हैं, तो सबसे पहले अम्मी को बता रही होती है। अम्मी के बजाय सबसे पहले किसको बताएंगी? अल्लाह ताला को, कि माँ नामुमकिन को मुमकिन नहीं कर सकते, अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन
کر سکتا ہے، اپنے اللہ سے رجوع کرنا ہے، اللہ سے مدد. یہ جو ہے نا کہ ہم صرف تجھ سے ہی مدد مانگیں. جب آپ اپنی ہر مشکل اس کے سامنے رکھیں گے، ہر معاملہ اس کے سامنے رکھیں گے، تو انشاءاللہ العزیز پھر آئے گا ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. اگلی آیت ہم دیکھتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھا راستہ عطا فرما. اس آیت سے یہ بات بھی ثابت ہو رہی ہے کہ مضبوط تعلق کی بنیاد پر، یعنی جب ہم نے پیچھے بھی پڑھا ہے، عبادت میں اپنے رب کے ساتھ تعلق کا مضبوط کرنا ہی عبودیت کہلاتا ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا. تو عبودیت جب اللہ کے ساتھ تعلق کے مضبوط ہونے کا نام ہے، تو یہاں اس آیت میں بتایا جا رہا ہے جب آپ کا اپنے رب کے ساتھ تعلق مضبوط ہو جائے گا تو آپ اپنے رب کے ساتھ تعلق کے مضبوط ہونے کی وجہ سے اس کو وسیلہ بھی بنا سکتے ہیں کہ اللہ ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اب تو ہی ہمیں سیدھا راستہ دکھا. ہم وسیلہ کیا دے رہے ہیں؟ ہم یہاں دعا مانگ رہے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم کیا ہے؟ دعا ہے کہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. اب اس دعا کو مانگنے سے پہلے ہم نے کیا دیا ہے؟ وسیلہ دیا ہے. کس چیز کا؟ کہ تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، تیرے علاوہ کبھی کسی کے پاس نہیں گئی، تیری ہی عبادت کرتے ہو، تیرے علاوہ کبھی کسی کی عبادت نہیں کی. تو یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دیا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور کا وسیلہ نہیں دیا جا سکتا. یعنی اپنے نیک اعمال کا ہم وسیلہ دے سکتے ہیں، نیک اعمال کے علاوہ ہم کسی اور چیز کا وسیلہ نہیں دے سکتے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ فلاں کے وسیلے سے مجھے مل جائے، فلاں کے وسیلے سے مل جائے. ہاں، زندہ لوگ موجود ہیں، بزرگ ہیں، ان کے پاس چلے جائیں، انہیں کہیں آپ تو بزرگ ہیں، آپ کی دعا ہم نے سنا ہوا ہے حدیث میں کہ بزرگوں کی دعا قبول ہوتی ہے، تو آپ ہمارے لیے وسیلہ بن جائیں. اب ہم ان کو وسیلہ کیسے بنا رہے ہیں؟ کہ آپ ہمارے لیے دعا کر دیں، کیونکہ ہم نے سنا ہے کہ جب بزرگی میں انسان آ جاتا ہے تو اس کی دعا کو اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا. تو یہ آپ نے اس کو نہیں وسیلہ بنایا، اس کی بزرگی کو، کہ ہم نے حدیث میں پڑھا ہے کہ بزرگ کی دعا قبول ہوتی ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ آپ میرے حق میں دعا کر دیجئے. تو اس کے علاوہ آپ کہیں کہ نبی کے وسیلے سے مجھے جنت مل جائے یا نبی کے وسیلے سے میری یہ دعا قبول ہو جائے، تو اس میں آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کے نبی نے جب اپنی بیٹی سے کہا تھا کہ میں تمہارا باپ ہوں، نبی ہوں، لیکن میں تمہارے کچھ بھی کام، سننا ہوا ہے نا یہ بات، کہ میں تمہارے کسی بھی کام نہیں آؤں گا، تمہارا اپنا عمل تمہارے کام آئے گا. تو جب اللہ کے نبی ہو کر، باپ ہو کر اپنی بیٹی کے لیے وسیلہ نہیں بن رہے، تو میرے اور آپ کے لیے کیسے وسیلہ بن سکتے؟ ہم دعا میں، دعا کو مانگنے کے لیے اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دے سکتے ہیں کہ اللہ میں نے فلاں نے کی صرف خالص تیری رضا کے لیے کی تھی، اللہ اسی کے عوض تم میری یہ دعا کو قبول کر لے. اور اس کا آپ نے ایک سٹوری بھی پڑھی ہوگی، جو غار کے اندر 3 لوگ پھنس چکے تھے، تو تینوں نے اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دیا تھا، کسی اور کا وسیلہ تو نہیں دیا تھا نا. تینوں نے اپنی نیکی یاد کی تھی کہ اپنی نیکی یاد کرو جو تم نے خالصتاً اللہ کے لیے کی ہو. تو اس آیت سے بھی ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ جب ہم دعا مانگ رہے ہیں تو دعا مانگنے سے پہلے اگر ہم اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دیں تو تب بھی صحیح ہے. کہ نیک اعمال کا وسیلہ دینے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ ہم صرف تیری عبادت کر رہے ہیں، تجھ سے ہی مدد مانگ رہے ہیں، اب تجھ سے ہی دعا کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں تو ہی ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے. تو سیدھے راستے کا تعلق کس سے ہے؟ ہم اس کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ جو ہدایت اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے، جو بھی ہدایت، کون سی ہدایت نازل ہوئی ہے؟ قرآن. تو یہ کیا ہے؟ صراط مستقیم ہے. قرآن کیا ہے؟ خود صراط مستقیم. ہم اللہ سے تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. سیدھا راستہ کون سا ہے؟ جو جنت کی طرف جاتا ہے. کچھ لوگوں کو جب کہا جاتا ہے کہ سیدھا راستہ یہ ہے تو وہ اوپر سے ہمیں اشکالات میں ڈالتے ہیں، ابہام میں ڈالتے ہیں کہ دیکھو جس طرح پشاور جانے کے لیے ایک راستہ ہوتا ہے موٹر وے کا اور ایک ہوتا ہے جی ٹی روڈ کا، دونوں راستے سے ہی جاؤ تو پشاور ہی چلے جاتے ہیں نا، تو تم یوں کرو یا یوں کرو، جانا تو جنت میں، ہم جنت میں ہی چلے جائیں گے. اور یہ کس بیس پہ کہہ رہے ہوتے ہیں؟ اس بیس پہ کہ ہم مسلمان ہیں، ہم نے جنت میں ہی جانا ہے، تو چاہے اس راستے سے جاؤ چاہے اس راستے سے، جائیں گے تو جنت میں، لیکن اعمال کی سزا بھگتنے کے بعد جائیں گے نا. اگر ہم صراط مستقیم کا راستہ ہی اپنا لیں تو یہ راستہ تو جنت کی طرف جاتا ہے، اس کے علاوہ کوئی راستہ جنت کی طرف نہیں جاتا.
جنت کے جانے کے لیے صرف ایک راستہ ہے، دو راستے نہیں ہیں، تین راستے نہیں ہیں کہ آپ اس راستے سے بھی چلی جائیں گی، آپ ادھر سے جائیں گی تو چلی جائیں گی، آپ ادھر سے، یعنی میرے والدین تو ایسے کرتے ہیں میں ایسے کروں گی پھر جنت میں چلے جاؤں گی، میرا خاندان ایسے کرتا ہے میں ایسے کروں گی جنت میں چلی جاؤں گی، میرے ملک میں یہ کلچر ہے میں یہ کروں گی تو جنت میں چلی جاؤں گی۔ اب یہ سارے راستے بتائے جا رہے ہیں، روٹس بتا رہی ہوں، تو یہ سارے روٹس اللہ نے قرآن میں نہیں بتائے، یہ راستے اللہ نے نہیں بتائے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہدایت کے لیے، صراط مستقیم کے لیے صرف ایک راستہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے، وہ کیا ہے؟ قرآن۔